السلام علیکم، میرا نام محمد سعد خان ہے، ایم اے تھرڈ ایئر میڈیکل اسٹوڈنٹ فرام ضیاء الدین کراچی۔ آج میں اور میرے کچھ دوست الخدمت ریلیف کیمپ میں آئے ہیں کچھ اپنی طرف سے کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے۔ ہم میڈیسنز ری ارینج کر رہے ہیں، ان کا پرپس لکھ رہے ہیں، ان کی جنرل ڈوز کے حساب سے اس کو ری ارینج کر کے پیکج کر کے آگے بھجوا رہے ہیں۔ میں آج اسپیشل ریکویسٹ کرنا چاہوں گا فارماسیوٹیکل کمپنی سے، ڈفرینٹ انڈیویجول ڈونر سے، کہ ہمیں اس وقت کچھ ٹاپ پرائیورٹی میڈیسنس کی کافی زیادہ ضرورت ہے اور ارجنٹ ضرورت ہے۔ اب کیونکہ کچھ جو فلڈ افیکٹیز ہیں، کیونکہ وائڈ اسپریڈ فلڈس تھے جس کی وجہ سے ان کا پورا انفراسٹرکچر، ان کا نیوٹریشن، ان کی ہائیجین، سینیٹیشن سب کچھ کمپرومائز ہو گئے، جس کی وجہ سے مختلف قسم کے انفیکشن سے ایکسپوجر ہو گیا ان کو، اور ہمارے جو چھوٹے بچے اور بوڑھے خاص طور پہ سسیپٹیبل ہیں۔ تو یہ میرے پاس کچھ لسٹ ہے دوائیوں کی جو اس وقت خاص ان کی ضرورت ہے۔ اب ہمارے پاس کچھ وائڈ اسپریڈ اینٹی بایوٹکس ہیں، جیسے تھرڈ جنریشن سیفلوسپورین، جیسے کہ سیفٹرائیکزون، سیفکزیم ایک اینٹی پیراسیٹک فلاجل، بروفن، پیناڈول، پیناڈول ایکسٹرا، پیراسیٹامول، اور باقی کچھ سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کے لیے ہمارے پاس او آر ایس، ہمارے پاس ایکٹیڈل، جینٹامائسن کریم ٹاپیکل انفیکشنس کے لیے، کاٹن رولز، بینڈیجز، بایوڈین جو کہ اینٹی سیپٹک ہے، تھرمومیٹرس چاہیے ہمیں، اور کچھ لوشنز اینڈ کریمس۔ تو میں خاص درخواست کروں گا اپنے پاکستانی بھائی اور بہنوں سے کہ ہمیں پلیز جنرسلی ڈونیٹ کیجیے گا۔